بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. नौजवानों क्या सोच रहे हो? अरे तो हम नौजवान हैं, हमें कहाँ मौत आने वाली है? अरे बूढ़े हुए बात देखेंगे, क्या गारंटी लेके आए हो? या तुमने नहीं देखा है नौजवानों की लाशों में कितने जो निगरियां लेके पलटते हुए एक्सीडेंट में मर जाते, कितने जो नौजवानी के आए नौजवानी में मर जाते, कितने जो कहे बिल्कुल जवानी के अपनी मंजिल पे बहुत सी ख्वाहिशें लेके क्या है मर जाते। तो मौत कभी भी आनी है, और जब आनी है याद रखो वो मरहला खा कोई भी हो भुगतना पड़ेगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فأما من ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اس الله کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں، اور اس ذات و اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. محترم صدر جلسہ، اسٹیج پر موجود معزز علماء کرام، برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، امن کے پیغام کی حساب سے میرا عنوان ہے عالم برزخ سے عالم حشر تک.
میں سمجھتا ہوں کہ امن کے لحاظ سے اس عنوان کے اندر بھی بہت بڑا ایک تعلق ہے. وہ تعلق یہ ہے کہ امن صرف ایک دنیا کا ہونا اگر یہ صحیح ہو جاتا اور اسلام صرف اسی کو امن گردانتا جو کہ دنیا کی زندگی ہے، تو پھر آخرت کے لیے اتنا مواد قرآن میں نہیں ملتا، بلکہ عقیدے کے اندر ہی اس کی اہمیت نہیں ہوتی. تو امن کا مطلب ایک تو یہ ہوا کہ اس دنیا میں تو امن سے رہو، اس کے لیے کوششیں ہیں، کاوشیں ہیں، اس کے لیے احکامات ہیں، لیکن ان سب سے بڑھ کر آنے والی ایک زندگی ہے جو کہ تمہیں نظر نہیں آتی ہے، اس دنیا میں امن سے رہنے کا کام کرو. یہ سب سے اہم پیغام ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کے ذریعے آج سے 1400 سال پہلے فرمایا. اور یہی وہ تھی انبیاء کی دعوت کہ لوگوں اس دنیا کے دھوکے میں نہ آؤ، یہاں کا امن حاصل کرو یا نہ کرو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اصل امن وہ ہے جو تمہاری ایک لامنتہائی زندگی ہے جس کے اندر تمہیں امن حاصل ہو گیا تو اصل کامیابی وہ ہے، اگر نہیں ہوا تو یاد رکھو خسارہ اٹھانے والا وہ بندہ ہے. خاص یہاں پر کہے ہر قسم کا اس کو امن کیوں نہ مل جائے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت اتری ہے جس کا ترجمہ یوں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس کو جہنم سے دور رکھ دیا. زحزح، زحزح کا مطلب پرے رکھ دینا، دور رکھ دینا. فرمایا کہ فمن زحزح عن النار، جو آگ سے پرے رکھا گیا، دور کر دیا گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، اور جنت الفردوس، جنت کے اندر اس کو داخلہ کر دیا گیا، اس کو جنت مل گئی، سب سے بڑی کامیابی ہے. فاز کہتے ہیں بڑی کامیابی کو، جیسا کہ فرمایا کہ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا كَبِيرًا، جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اس کے لیے کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے. تو فرمایا کہ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، اس کے لیے سب سے بڑی کامیابی وہی ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یاد رکھو لوگو یہ دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کے کچھ نہیں ہے. غرر یا غرر کا مطلب ہے دھوکہ دینا، اسی سے غرور کبھی اللہ نے شیطان کو بھی کہا ہے، کبھی اس دنیا کو بھی کہا ہے. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اسی زندگی کے اینڈنگ پوائنٹ پہ کیا ہوگا، اس دنیا کے اینڈنگ پوائنٹ پہ کیا ہوگا، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو. ان زلزلہ الساعۃ شیء عظیم، کہ بے شک قیامت کا زلزلہ جو کہ آ کر رہنا ہے بہت بڑا زلزلہ ہے، بہت عظیم زلزلہ ہے. وہ زلزلہ جب نمودار ہوگا تو ہوگا کیا، یوم ترونھا تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت، کہ تم دیکھو گے کہ دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو پھینک دے گی. جب سے محبت کب کرتی ہے، سب سے زیادہ محبت عام تو خود لوگ بچوں کو کرتے ہیں، لیکن زیادہ محبت ماں کی اس وقت ہوتی ہے جب دودھ پیتا بچہ ہوتا ہے. ایسی محبت بھی جب قیامت طاری ہوگی، جب حشر طاری ہوگا، تو دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو اٹھا کے پھینک دے گی. یوم ترونھا تذهل کل مرضعۃ اما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها، حمل والیاں اپنے حمل کو گرا دیں گے. وترى الناس سکارا، تم دیکھو گے کہ یہ لوگ نشے میں ہوں گے. وما هم بسکارا، نئے یہ نشے میں نہیں ہیں. ولکن عذاب اللہ شدید، یہ اللہ کے عذاب سے تھر تھر کانپ رہے ہیں، اس وجہ سے یہ لوگ ڈگمگا رہے ہیں. یہ اصل میں نشے میں نہیں ہیں، یہ قائم ہو کر رہنا ہے اس دنیا میں آنے والے ہر انسان پر، اور یہاں سے گزرنے کا اصل منزل سفر نکلتا ہے عالم برزخ سے. سب سے پہلی چیز ہے برزخ. برزخ کسے بولتے ہیں؟ قرآن میں سورہ رحمان میں اس بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے گفتگو کی ہے. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، دو سمندر ہیں جو ایک جگہ ملتے ہیں، لیکن ان کے بیچ میں ایک آڑ ہے جو کہ نظر نہیں آتا. تم آڑ کو اصل میں برزخ کہتے ہیں، اوٹ کو اصل میں برزخ کہتے ہیں، پردے کو اصل میں برزخ کہتے ہیں.
تو ایک دنیا یہ ہے جو نظر آتی ہے، ایک دنیا وہ ہے جو نظر نہیں آتی ہے، لیکن ہیں دونوں دنیاں، اور ان دونوں دنیا میں ایک پردہ ہے جو کہ برزخ ہے، یہاں کا عالم والا وہاں دیکھ نہیں سکتا، وہاں پہنچنے والا یہاں نہیں دیکھ سکتا۔ یہ دراصل اسی طرح کا ایک عالم ہے جس طرح کا عالم تمہیں دنیاوی حیثیت سے کبھی کبھی خواب میں پڑتا ہے۔ خواب میں تمہیں کوئی مار رہا ہے، خواب میں کوئی گالیاں دے رہا ہے، خواب میں کوئی سانپ پھینچا کر رہا ہے، خواب میں کوئی شیر تمہیں دوڑا رہا ہے، پسینہ پسینہ جسم ہو رہا ہے، بازو والا مست خوراٹے لے کے سو رہا ہے، بے چین ہو کے اٹھ کے دیکھتا ہے، کیا بھائی ہوا؟ ارے کیا دیکھا جی، میں میرا پسینے چھوڑ گئے جی، کہا جی ہاتھ نہ جی سو لے کوئی نرم بستر کو، نہیں جی میں دیکھا جی۔ بیان کر سکتا ہوا؟ نہیں بیان کر سکتا۔ اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو مردہ تو کچھ حرکت ہی نہیں کرتا، ہم کیا ہے سی سی ٹی وی کیمرا اندر جا کے خبر میں فٹ کر دیں گے، پھر اوپر بیٹھ کے دیکھیں گے کہ کون آتا ہے، منکر نکیر آتا ہے، کب سوال کرتا ہے، کب مردے کو بٹھاتا ہے، تو کچھ نظر نہیں آئے گا سی سی ٹی وی کیمرا رکھنے کے باوجود، کیونکہ وہ عالم ایک ایسا ڈفرینٹ عالم ہے جو اس عالم میں نظر نہیں آ سکتا، اور اس عالم کا اس عالم میں نظر نہیں آ سکتا، کیونکہ وہ برزق ہے، ایک اوٹ جو اللہ نے رکھ دی ہے، وہ اٹھایا تو پھر حشر قائم ہو جائے گا، وہ بیچ میں ہے تو حشر قائم نہیں ہے، اٹھایا تو قائم ہو جائے گا۔ تو یہ اوٹ کو اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے برزخ، اور میں نے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 اور آیت نمبر 99 100 101 102 تلاوت کی، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک خاکہ کھینچا ہے یہاں سے عالم برزخ میں ٹرانسفر ہوتے وقت ایک بندے کی حالت کیا ہوتی ہے، خاص کر ایک گنہگار کی حالت کیا ہوتی ہے۔ میں نے دونوں حالتیں بیان کروں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس معاملے میں تفصیلی گفتگو کرتی ہیں، تو میں نے دونوں حالات کیا ہے انشاءاللہ بعد میں آؤں گا، لیکن پہلے ایک قائم کر دیجئے خاکہ جو اللہ تبارک و تعالی قرآن میں گفتگو کرتا ہے، فرمایا کہ حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون، دیکھو تم میں سے کسی کی موت کا وقت آتا ہے، اور خاص کر وہ گنہگار ہوتا ہے نا، ہمارے سر کے کیا بولتے جی، دیکھ لیں گے بھائی، کون دیکھا، کبھی کبھی میں دکنی بھی اردو بول لیتا ہوں، اگر آپ کو سمجھ نہیں آئے گی تو بھی مزہ لے لیجئے، کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ میں حاصل چنئی کا ہوں۔ تو یاد رکھیے کہ ہمارا ایک اپنا ایک ذہن بنا ہوا ہے، ارے کون دیکھا بھائی، کون اٹھ کے آ گیا، کیا ہو گیا، تو جیسے ہی یہ چیز اس پر وارد ہوتی ہے، اٹیک، ہارٹ اٹیک جالے کو تھا، کیا ہوا، اٹیک، وہاں سے انہیں کیا ہے، ایک روپے نکال کو جیب میں دیتا نہیں، ایسے ہی کو 15,000 روپیے دن کے واسطے بولے تو بھی ڈال ڈالتا، اٹیک ہوگا، نہیں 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 تم داخل کر ڈالو، کہاں سے تبھی لے لے گا پیسہ، ارے بے وقوف، اس سے پہلے 10,000 روپے چندہ بول کو آئے تھے نہ دیا کرے، نہیں مولوی صاحب ذرا تنگ چلنے کو ہے، پورے کیا ہے تجارت سورے مان پڑ کو ہی ایک لکھ لو نا، 100 روپے لکھ لو نا، تب اٹیک نہیں آیا، آتے ہی کیا ہوتی حالت اس کی، 25,000 ہیں اپولو وغیرہ میں آئی سی یو ایک دن کا، 24 آور کی زندگی لینے کے لیے یہ بدبخت 25,000 دیتا ہے، وہ بھی بعض ہاسپٹل کیا کرتے دھوکہ دے کے وینٹیلیٹر پہ رکھ کے 25,000 کھینچ لیتے، وہ 2 دن پہلے ہی مر گیا، 4 دن پہلے بولتے کہ 4 دن کا کاس دو لے کے جاؤ میت کو بولتے، کتنے ایسے ہاسپٹل ہیں جنہوں نے دھوکہ دیا، پیپر میں آئے باقاعدہ، مردے کو رکھ کے وینٹیلیشن پہ چلایا دل کو، اور لاکھوں روپیے نکال لیے، اور وہی گھر والے جو 1,000 روپیے دینے سے اللہ کے لیے کتراتے تھے، 4,000,000 کا بل بن کے لائے تو کیا لائے، لاش کو لے لگا، میت کو، انسان کو بھی لے کو نہیں آئے۔ یہ حالت ایک ایسی حالت ہے جس سے ہر ایک گزرنا ہے، بچہ ہو، بڑا ہو، کہولت کے عمر کا ہو، عورت ہو، مرد ہو، موت کس کو چھوڑنی ہے جی، کون دعویٰ کر سکتا ہے کہ موت مجھے نہیں آتی، اگر کوئی پاگل دعویٰ کرے گا بھی تو کیا یہ دعویٰ چلے گا، موت چھوڑ دے گی، اللہ چھوڑ دے گا، اگر کوئی باقی رہنا تھا، اللہ کی قسم دوبارہ اور سہبارہ کہتا ہوں میں، اللہ کی قسم کھا کے، اگر دنیا میں کوئی باقی رہنا تھا ہمیشہ، تو وہ ہمارے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، لیکن وہ بھی نہیں رہے، ان کو بھی اللہ نے بلا لیا، ہاں فَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دشمن آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، یہ کیا یوں ہی رہ جائیں گے، میرے پاس نہیں آئیں گے، آپ بھی مریں گے، یہ بھی مریں گے، انکا میتن و انہم میتون، اللہ کے رسول آپ بھی میرے پاس آنے والے ہیں، یہ لوگ بھی آنے والے ہیں، اگر کسی کو موت ٹلتی
تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹلتی، لیکن نہ ٹلی نہ ٹل سکتی ہے. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں ڈھونڈتے ہوئے پہنچے گی، حتیٰ کہ تم مضبوط ترین قلعوں کے اندر کیوں نہ بیٹھ جاؤ، موت تمہیں چھوڑنے والی نہیں. موت کس کو چھوڑا؟ اجل ہی نے چھوڑا، نہ کسرا نہ دارا. اجل کہتے ہیں عربی میں موت کو، موت کو. شاعر کہتا ہے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا. موت کس کو چھوڑا؟ کسرا کو چھوڑا، جس کے صرف اور صرف اس کے محل کے 90,000 ستون تھے. تو اندازہ کرو محل کتنا بڑا ہوگا. جس کی حرم میں ہمیشہ 3,000 کنواری لڑکیاں اس کے لیے کیا شراب پیش کیا کرتی تھی. اتنا ٹھاٹ باز سے رہنے والا کون جانتا ہے آج کسرا کو، جو کہ پوری روم کی مملکت، پوری ایران کی مملکت پر جنہوں نے کیا ہے فتوحات کے انبار لگا دیے، جن کے اپنی حکومت میں یوں کہا جاتا کہ سورج کبھی نہیں ڈوبتا، لیکن تھے باقی. وہ جو فرعون ہے، جسے اللہ خود کہتا ہے وہ فرعون ذی الاوتاد، میخوں والا فرعون تھا، میخوں والا. وہ جو ہارون، وہ جو حامان، وہ جو قارون، ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم. وہ قارون جس کو اللہ خود کہتا ہے اتنا دیا ہم نے، اتنا دیا، اتنا دیا، اتنا دیا. لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ، ایک بہت بڑی جماعت تھی جو اس کے خزانوں کی چابیوں کو اٹھاتی تھی، خزانوں کو نہیں. خزانے اتنے بڑے تھے کہ خزانوں کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے ایک بڑی فوج تھی، جس کا اللہ نے ذکر خود قرآن میں کیا ہے. لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ، رہ گئے باقی. کہاں ہیں وہ جن کے نام کا سکہ چلتا تھا، جن کے آنے سے کیا ہے سلام سلام کے نعرے بلند ہوتے تھے، جن کے آنے سے کیا ہے سر جھک جاتے تھے، جن کے آنے سے کیا ہے ہٹو بچو کے نعرے ہوتے تھے. کہاں گئے وہ سب کچھ؟ اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا. اسی سے سکندر صفات بہارا. سکندر کہاں ہے وہ جو فاتح عالم بن کے نکلا تھا؟ جو جھنڈی کا بادشاہ نہیں تھا، ووٹنگ کا بادشاہ نہیں تھا، اسے پوری دنیا نے مل کے خطاب دیا فاتح اعظم. اور عمر کتنی بھائی جی؟ 33 سال. کیا عمر ہوتی ہے 33 سال؟ 30 پر 3 سال. اللہ نے بلا لیا، 17 سال کی عمر میں نکلا کہ پوری فتح کر کے اپنی حکومت قائم کرے گا. اور اللہ نے چھوٹ بھی دی، اسی نوجوانی میں جہاں مقدومیہ سے نکلا تھا وہی چکر کاٹ کے ایران کے قریب تک پہنچ گیا. ابھی مقدومیہ کو یوں سمجھو کہ ایک دن کا فاصلہ تھا، موت نے آ لیا. بتائے اس کی آخری خواہش کیا تھی؟ وہ آخری خواہش یہ کہہ رہا تھا کاش کوئی ہوتا میری سب کچھ جائیداد لے لیتا، میرے فتوحات کا سب کچھ مال لے لیتا، لیکن مجھے اپنے وطن میں مرنے کے لیے ایک دن کی مہلت اور مل جاتی تو میں وہاں چلا جاؤں، لیکن نہ ملی، وہی مرا. 33 سال کی عمر، کیا عمر ہوتی ہے؟ کوئی عمر نہیں، لیکن موت مقدر تھی، مر گیا. نوجوانوں کیا سوچ رہے ہو؟ ارے تو ہم نوجوان ہیں، ہمیں کہاں موت آنے والی ہے؟ ارے بوڑھے ہوئے بعد دیکھیں گے. کیا گارنٹی لے کے آئے ہو؟ یا تم نے نہیں دیکھا ہے نوجوانوں کی لاشوں میں کتنے جو نگریاں لے کے پلٹتے ہوئے ایکسیڈنٹ میں مر جاتے ہیں، کتنے جو نوجوانی کے عین نوجوانی میں مر جاتے ہیں، کتنے جو کہا ہے بالکل جوانی کے اپنی منزل پہ بہت سی خواہشیں لے کے کیا ہے مر جاتے ہیں. تو موت کبھی بھی آنی ہے، اور جب آنی ہے یاد رکھو وہ مرحلہ خاک کوئی بھی ہو بھگتنا پڑے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ذرا اندازہ کرو رحمت للعالمین جیسی شخصیت اللہ تبارک و تعالی نے اعلان عام جس کے لیے کیا تھا فتح کے اندر، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر علیک. اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے. ایسے پیغمبر جن کے لیے رب العالمین نے معصوم بنا دیا، ایسے جن کے لیے کیا ہے تمام انبیاء کا سردار بنا دیا، ایسے جن کے دروازہ کھٹکھٹانے تھے جنت کا دروازہ کھلے گا، جن کی شفاعت سے شفاعت شروع ہوگی، جن کے سوال کرنے پر دیا جائے گا، ایسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آتی ہے. تو اما عائشہ کہتی ہیں میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا جس نزا کی کیفیت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ
وسلم تھے, جس طرح ان کی پریشانی تھی, پھر مجھے یقین ہو گیا کہ پھر اس سے کوئی نہیں بچ سکتا. اللہ کے رسول اپنے سر پیشانی کو پکڑے ہوئے وارحسا, ہائے میرا سر, ہائے میرا سر درد, پھر کہتے تھے ان للموت سکراتن, ان للموت سکراتن, ارے یہ تو موت کی بڑی سختیاں ہیں, موت کی بڑی سختیاں ہیں, موت کی بڑی سختیاں ہیں. آپ نے دیکھا جس انسان کے اندر روح ہوتی ہے تو کیسے دیکھنے میں اچھا لگتا ہے, کیسے لپیٹ لیتا ہے, کیسے ساتھ ساتھ رہتا ہے. وہی انسان کے جسم سے روح نکلتی ہے تو کتنا ڈراؤنا ہو جاتا ہے. انسان دیکھنے سے بھی ڈرتا ہے, پاس جانے سے بھی ڈرتا ہے, ہاتھ لگانے سے بھی ڈرتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ جس باپ نے اس کو گود میں اٹھا کے پالا, اپنے خون پسینہ ایک کر کے کھلایا, اس باپ کی میت کو بیٹا ہاتھ لگانے سے ڈر کے کہتا ہے غسال کو بلاؤ جی. ارے تمہیں کرو نا جی غسل, آؤ وہاں چھڑیں گے, مجھے بھی بلا لے چلے گا تو ہو جائیں گا بعد میں, غسال کو بلاؤ. قریب جانے سے بھی ڈرتا ہے. ہاں موت حقیقت ہے مسلمانوں, اس کو جس نے یاد رکھا دونوں دنیا کا, دنیا جہاں کا امن پا گیا. جس نے اسے یاد نہ رکھا تو یاد رکھو یہاں بھی اس کے لیے تکالیف, وہاں بھی اس کے لیے تکالیف. تو شاعر کہتا ہے کہ اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفاتے بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا یوں ہی ٹھاٹ سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, یہ عبرت کی جگہ ہے, ایگزامنیشن ہال ہے. یہاں تم صفر لوگے لے لو گے, وہاں تمہیں وہی نتیجہ نکلے گا. یہاں تم اگر یہ ایک گٹلی جو آم کی ہے پیرتے ہو اور آپ آس لگا کے بیٹھ جائیں یہاں سے انار نکلے تو نکلے گا, یہاں نیمبو پیر کے آس لگا کے بیٹھ جائیں کہ یہاں آم نکلے تو نکلے گا. بے آئین ہی یہ کھیتی ہے, یہاں جو پیرو گے وہی تم وہاں کاٹو گے. کاٹنا وہاں ہے, پیرنا یہاں ہے. یاد رکھو اس منزل سے اس منزل سے منتقل ہونے کا نام موت ہے اور وہاں رہنے کا نام برزخ ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ تم میں سے کسی کے پاس میرا فرشتہ آتا ہے, موت آتی ہے, اگر وہ بندہ اس کے لیے تیاری نہیں کرتا تو وہ ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے کہ رب ارجعون, اللہ ایک مرتبہ تو واپس بھیج دے, اب آنا نہیں چاہتا. موت سنتی کبھی کسی کی؟ ہاں نہیں نہیں بھائی میں شادی کو جا رہا ہوں بریانی کھانے, موت کیسا آ گئی, ایکسیڈنٹ ہو گیا, ذرا ٹھہرو جا کو مل کو بول کو آ جاتا ہوں. چھوڑ دیتی؟ نہیں چھوڑتی. رب ارجعون, رب, جس نے زندگی بھر کبھی رب نہیں پکارا بدبخت, آج پکارے گا ربی, اے میرے رب ارجعون, پلٹا دینا, بھیج دینا مجھے. کس واسطے, کس واسطے بھیج دے؟ لعلی اعمل صالحا, تاکہ میں اچھا عمل کر کے نیک بن کے آ جاؤں. دوبارہ جواب کیا ملے گا؟ کلا, نہیں, ہرگز نہیں. انہا کلمت ہوا قائلہا, ایک بکواس ہے تیری اپنی. ومن ورائہم برزخ, اب تو تیرا ٹھکانہ برزخ میں ہے. الی یوم یبعثون, یہاں تک کہ تجھے دوبارہ اٹھایا جائے گا. کب اٹھایا جائے گا؟ فاذا نفخ فی الصور, جب سور پھونکا جائے گا. فلا انصاب بینہم, سب کے سب رشتہ داریاں ختم. نہ کیا بولتے, ان کا دامن پکڑ لے گا چل جائیں گے کہتے, ان کا دامن پکڑیں گے کہتے, پیرانے پیر آئیں گے کہتے, کیا جی ہم نہ چھوڑ ڈالیں گے کہ کئی کا دامن پکڑیں گے جی, کپڑے تو نہیں رہیں گے نا جی, وہاں تو کپڑے رہے تو نہ دامن پکڑیں گے, وہ تو ننگے اٹھیں گے نا. ماں کے پیٹ سے جس طرح بندہ نکلتا ہے اس طرح تو نہ نکلے گا, حفاتن عراتن, بغیر چپل کے, بغیر ختنہ کے, ماں کے پیٹ سے جس طرح, اسی طرح قبر کے پیٹ سے نکلے گا. تو پکڑو گے تو کیا پکڑو گے؟ اللہ کے لیے ہوش کے ناخن لو مسلمانوں. یہی عقیدے کا بگاڑ بنی اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالی کی لعنت کا مستحق بنایا. ان کے بھی یہی چونچلے تھے, نحن ابناء اللہ و احباؤ, ارے ہم موسیٰ کے امتی ہیں جی, ہم اللہ کے محبوب ہیں, بلکہ ہم تو بیٹوں کی طرح ہیں. لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, ہمیں آگ چھوئے گی بھی نہیں. اگر اللہ وہ بہت گناہ کر لیے تو سات دن کو سیر کو جا کو آنگے بولتے تھے, الا ایاما معدودہ. مفسرین ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں الا ایاما معدودہ کے تحت ان کا عقیدہ کیا تھا, بہت ہی گنہگار کوئی بنی اسرائیل کا بن بھی گیا تو اللہ سیر کے لیے سات دن کو بھیجیاں کرتے, دیکھ لے کو آجا با جہنم کیسی ہے بول, اس کے بعد سیدھا پھر جنت اچ کرتے.
ہمیں بھی ویسے ہی رکھے ہوئے ہیں, ہمارے بھی عقیدے ایسے ہیں. کتنا بھی کر لو جی, امت محمدیہ نہیں, مرحومہ نہیں, اللہ کے رسول چھوڑ ڈالیں گے کی؟ اچھا کن کو چھوڑ ڈالیں گے, کن کو نہیں چھوڑیں گے؟ ارے بھائی, ابو طالب کو نہ بچا سکے جب وہ گنہگار تھے, مشرک تھے. نوح اپنے بیٹے کو نہ بچا سکے, ابراہیم اپنے باپ کو نہ بچا سکیں گے. یلقا ابراہیم اباہ آزر یوم القیامہ وعلی وجہ آزر قطرۃ وغبرۃ فیقول لہ ابراہیم الم اقل لک لا تعصنی فیقول ابوہ انک لا اعصیک فیقول ابراہیم یا رب انک قد وعدتنی الا تخزینی یوم القیامہ فای خزی اقزا من ابی الابعد فیقول اللہ عز وجل یا ابراہیم انی حرمت الجنۃ علی الکافرین. بخاری کے اندر یہ پوری روایت موجود ہے. ابراہیم اپنے باپ آزر کی ملاقات حشر کے میدان میں کریں گے. خطرتن و غبرتن, ذلت سے سیاہ اس کا چہرہ پڑ رہا ہوگا, اوپر سے کیا ہے دھول, اس کے اوپر کیا ہے ایسی مٹی پڑی ہوئی ہوگی جس سے غم نمودار ہوگا. ابراہیم پوچھیں گے الم اقل لک لا تعصنی, میں نے نہیں کہا تھا کہ میری نافرمانی نہ کرنا؟ تو اس وقت آزر کہے گا انک لا اعصیک, آج میں تیری نافرمانی نہ کروں گا. تو اب پگھل جائے گا, بیٹا بیٹا ہوتا ہے نا جی, وہ بھی پیغمبر ہے, تو وہ ہاتھ اٹھا دیں گے رب العالمین کے پاس, اللہ اللہ اکبر. اندازہ کرو مسلمانوں, ہاتھ کون اٹھا رہا ہے؟ وہ خلیل الرحمن اٹھا رہا ہے جس کے دعا کے لیے, جس کے دعا کے وسیلے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. ویسا پیغمبر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہے اور ایک مشرک کی معافی طلب کر رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ یا رب, اے رب, انک قد وعدتنی, تو نے وعدہ کیا, اللہ تخزینی یوم القیامہ, کہ قیامت کے دن مجھے تو بے عزت نہ کرے گا, رسوا نہ کرے گا. فایو خزی اقزا من ابی الابعد, آج میرے باپ کی دوری سے زیادہ کون سی رسوائی مجھے ہو سکتی ہے؟ میں جنت کو جا رہا ہوں, باپ جہنم کو جا رہا ہے, کتنی بڑی رسوائی ہے میرے واسطے, اور تیرا وعدہ ہے کہ تو مجھے رسوا نہ کرے گا. تو اے اللہ باپ کو بھی بھیج دے, رحم کر دے. اللہ بولے گا یا ابراہیم, اے ابراہیم تمہیں معلوم نہیں میرا فیصلہ, انی حرمت الجنت علی الکافرین, کہ میں نے کافروں پہ جنت حرام کر دی ہے, تمہاری دعا رد, قبول نہیں. ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول نہیں, تو تم کون سے کھیت کے مولی ہو, کون آ سکتے ہو مقابلے میں؟ اللہ تعالیٰ کہے گا یا ابراہیم ما تحت رجلیک, ابراہیم دیکھو تمہارے پاؤں کے نیچے کیا ہے. فینظر, دیکھیں گے تو کیا ہوگا, خون آلود ایک بچو کو پائیں گے, ایک گیدڑ جیسا ایک جانور ہے جو جنگلوں میں رہتا ہے بچو, اس کی شکل میں خون آلود. اللہ باپ حضرت ابراہیم کے باپ آزر کو کر دے گا اور کہا جائے گا یلقا فی النار, اٹھا کے پھینکو اسے جہنم میں. کہاں ہے یہ, میری اپنی بات نہیں ہے مسلمانوں, میں نے اپنی طرف سے گھڑا نہیں ہے. اگر آپ کو یقین نہیں, جاؤ بخاری پڑھو, بخاری کی روایت میں نے متن کے ساتھ پیش کیا آپ کو. تو یاد رکھو, ایک دن مرنا ہے, جہاں تمہیں اکیلے پہنچنا ہے, سوال جواب تمہارا اکیلا ہونا ہے, وہاں سے ایک زندگی کا آغاز ہونا ہے. وہاں امن چاہتے ہو, یہاں امن سے بھی رہو, ایمان کے ساتھ رہو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں آ جاؤ. تو فرمایا, کیا فرمایا, ارجعون, اللہ میں واپس جاتا ہوں, ایک مرتبہ مجھے چانس دے دے. اللہ کی قسم کہتا ہوں, جو موت کے وقت وہ کہتا کہ مجھے ایک مرتبہ چانس دے دے, آج بیٹھے ہوئے تمام مجمع میں جتنے افراد سن رہے ہیں اور اس ٹیلی کاسٹ کے ذریعے جتنے دیکھ رہے ہیں, آگے دیکھیں گے, ان سب کو اللہ یہ چانس ابھی دیا ہوا ہے, ہے نہیں ہے؟ سو گئے ہے تو فائدہ اٹھاؤ نا, برائی ختم کرو, بےہودگیاں ختم کرو, بیڑی سگریٹ ختم کرو, فحاشی عریانی ختم کرو, بے پردگی ختم کرو, لان تان ختم کرو, غیبت ختم کرو, اللہ کے بندے بنو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں آ جاؤ, چانس تمہیں ہے. مرتے وقت اگر پوچھو گے تو نہیں ملے گا, مانتے ہو, یقین رکھتے ہو, نیت کرتے ہو؟ بڑی کمزور آواز ہے, ہمیں کیا کرتے سوچتے ہیں, نیت کر لیے تو بھی کہاں اللہ تعالیٰ بعد میں بنا لا تو مصیبت میں پڑ جائیں گے. ارے بابا نیت تو کر. ایک بندہ آیا میرے پاس, مولوی صاحب اپنے بیان سن کو بہت متاثر, یہ سگریٹ چھوڑنے نہیں ہوتا مولوی صاحب. بولا
سگریٹ چھوڑوں گا تمہیں، اتنا بولو میں چھوڑنے کی نیت کرتا ہوں میرے سامنے، پھر دیکھتا ہوں۔ نہیں مولوی صاحب، کیسا مولوی صاحب، وہ اسے ڈر ہے، کہاں نیت کرا تو اللہ بنا ڈالتا کہ ویسا بعد میں سگریٹ چھوڑنا اتنا پڑے گا، تو دل سے کیا مکر کرتا رہا رب العالمین کے ساتھ۔ سمجھ میں آئی بات میں کیا کہہ رہا ہوں؟ تو کم از کم اچھے بننے کی نیت تو کرو نا بھائی۔ ہاں ماشاء اللہ، یہ کایا ہے بھائی، اللہ کا بندہ بہت آواز سے بولا ہے، پختہ ارادہ ہے، کہاں انشاءاللہ گیا۔ ہاں یہ سن کے سن ہونے کا نہیں، میرا کانورزیشن ہے، مجھے اپنا سمجھو۔ میں کیا ہے، یہ چیز سوچتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ آپ بھی مجھ سے لے لیں، میں بھی آپ سے لے لوں، بس۔ تو رب العالمین کہتا ہے کہ اس وقت وہ کہے گا، تو وہاں کی زندگی کا آغاز ہو رہا ہے۔ اب حدیث میں آئیے کہ برا ابن عازب کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کے لیے آئے تھے، اٹینڈ کیے جنازہ، قبرستان پہنچے تو قبر تیار نہیں ہوئی تھی، بعض روایتوں میں کہ یوں ہی اللہ کے رسول بیٹھ گئے۔ پھر اس کے بعد ہاتھ میں ایک چھوٹی سی لکڑی تھی جس سے کریدنے لگے زمین، اور کچھ دیر بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک سے غمگینی ٹپکتی نظر آ رہی تھی اور آنسو نظر آ رہے تھے، اور اللہ کے رسول نے کہا کہ لوگو، قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، قبر کے عذاب سے پناہ مانگو۔ بولو نا بھائی، ہم مانگتے ہیں، ہاں ہم مانگتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، نماز میں رکھ دیا گیا اس وجہ سے کہ ہمیشہ مانگو، کیونکہ تمہاری پہلی منزل وہیں سے شروع ہوتی ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں جانتے ہو، یہ بندہ جب یہاں سے رخصت ہوتا ہے، یہ روح نکلتی ہے تو کہاں جاتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ کہا کہ اللہ و رسولہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے، اس کا رسول بہتر جانتا ہے، اے اللہ کے رسول آپ ہی بیان کیجئے کیا ہوتا ہے۔ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب موت کا وقت کسی انسان پہ آتا ہے اور وہ نیک بندہ ہوتا ہے، تو سب سے پہلے فرشتے بہترین خوبرو شکل میں سفید خوشبو لگائے ہوئے اس کے سامنے آنا شروع ہوتے ہیں، جس سے اسے کیا ہے، ایک طرح کی راحت ملنی شروع ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد جب وہ وقت آ جاتا ہے جو مقررہ، ایک گھڑی نہ آگے ہوتا ہے نہ پیچھے ہوتا ہے، ولکل امۃ اجل اذا جاء اجلہم لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون، کہ ایک منٹ نہ آگے نہ ایک منٹ جو پیچھے ہوتا ہے، اس وقت آتا ہے تو فوری طور پر ملک الموت وہاں انٹر ہوتے ہیں، وہ بھی خوبرو طور پر، کیا ساتھ میں جنت کی خوشبو، جنتیوں کا کفن، یہ لے کے حاضر ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس طرح اس کی روح کو نکالتے ہیں جس طرح کیا ہے، آپ مسکے میں سے بال نکال لیتے ہیں، کوئی تکلیف نہیں ہوتی، اس طرح کیا ہے اس کے لیے کیا ہے، اللہ کے رسول نے اسے مثال دی، جس طرح مشکیزے میں سے کیا ہے قطرہ ٹپکتا ہے، اس طرح کیا ہے نکال لیا جاتا ہے۔ جیسے ہی روح نکلتی ہے، جنت کے کفن میں اس کو لپیٹ لیا جاتا ہے، اور اس کفن سے جنت کی خوشبوئیں پھوٹ رہی ہوتی ہیں، تو جس طرح کیا ہے ہاتھ میں آتی ہے، پلک جھپکنے کے ایک لمحے کے اندر وہ ہاتھوں کے اندر تبدیل ہوتی ہے، یہاں تک کہ فرشتے اس کو آسمان دنیا تک پہنچا دیتے ہیں۔ جب وہاں جاتا ہے تو دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، آسمان کے جو دروازے ہیں اس کے فرشتے پوچھتے ہیں کہ کون، کہا جاتا ہے کہ سب سے بہترین جو نام اسے دنیا میں تھا اور جو باپ کا نام اس کا دنیا میں تھا، وہ نام لے کے کہا جاتا ہے کہ ان کی فلاح کی روح آئی ہوئی ہے۔ کہتے ہیں مرحبا مرحبا مرحبا، انہی کا انتظار تھا، کھولو کھولو کھولو، دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں، ہر ایک دروازے پہ یہی کیفیت ہوتی ہے، یہاں تک کہ ساتوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ موقع ہے جہاں عرش الہی کے سامنے اس کو پیش کیا جاتا ہے، کہ وہ بندہ جب پہنچتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ یہ میرا بندہ ہے جس نے اللہ کے قوم سے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کی، اور میں تجھ سے راضی، اور اس کو اٹھا کے علیین میں رکھو، وما ادراک ما علیون، کتاب مرقوم یشہدہ المقربون۔ اللہ متففین میں کہتا ہے کہ علیین کیا ہے، سب سے اونچا مقام ہے، علی اوپر، علی اسی سے نکلا ہے، علی دنیا ہے، آسمان ہے، دوسرا ہے، تیسرا ہے، چوتھا ہے، پانچواں ہے، چھٹا ہے، ساتواں ہے، پھر اس کے اوپر کیا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، پھر اس کے اوپر کیا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، پھر اس کے عرش کے قریب ایک جنت ہے جس کو جنت الماویٰ کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول کی تشریحات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہی جنت الماویٰ ہے جہاں پر علیین کی روحیں رہتی ہیں، عرش کے بالکل قریب۔
اللہ کہتا ہے اس کو اٹھا کے علیین میں رکھو. وما ادراک ما علیون, تم کیا سمجھتے ہو علیین کیا ہے؟ کتاب مرقوم, اور ایک رجسٹر ہے جہاں جنتیوں کا رجسٹر رکھا جاتا ہے. یشہدہ المقربون, وہاں میرے مقرب ترین فرشتے رہتے ہیں ہمیشہ. اللہ اکبر, کیا مقام ہے کہ تمہاری روح نکلے اور فرشتوں کی نگرانی میں اوپر رہے, تمہارے قرب و جار میں فرشتے رہیں. نہیں چاہتے؟ چاہتے ہو تو بات سے نہیں بنے گی. عمل عمل عمل, جنت عمل مانگتی ہے. ہاں, یہ قربانیاں مانگتی ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اللہ تبارک و تعالی نے مومنین کے جانوں اور مالوں کو خرید لیا ہے جنت کے عوض. اگر تم جنت چاہتے ہو تو تم بکے ہوئے ہو پہلے سے. تم اپنے آپ کو آج کیا بیچو گے؟ تم پہلے سے بکے ہوئے ہو, اللہ نے تمہیں لے لیا ہے. تم بیچ دو اپنی زندگی اللہ کے اور اللہ کے رسول کے لیے. اپنی من مانی خواہشات چھوڑو, اللہ رب العالمین نے جو کہا ہے اس پہ چلو. اپنی مرضی کو چھوڑو, رب العالمین کی مرضی کے اوپر چلو. تو فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کو وہاں رکھا جاتا ہے. پھر کہا جاتا ہے کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى, میرا وعدہ ہے میں نے اسی مٹی سے اسے بنایا, وہیں اس کو لوٹاؤں گا, وہیں سے اس کو اٹھاؤں گا. تو جاؤ پورے احترام کے ساتھ, جو میت قبر میں دفن ہوئی ہے اس کے ساتھ اس روح کو بھی رکھ دو. جب یہ نیچے آتا ہے تو وہ موقع ہوتا ہے جہاں تم دفنا کے جا رہے ہوتے ہو. ہاں, تم دفنا کے جا نہیں رہے ہوتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 40 قدم بھی نہیں پہنچتے قبرستان سے, اس کی قبر سے دور دو ملک دو فرشتے منکر نکیر آ کے اس کو اٹھا کے بٹھاتے ہیں. حتیٰ کہ اللہ کے رسول نے یہاں تک کہا کہ مردہ اوپر چلنے والے اپنے رشتہ داروں کی پیروں کی آواز کو سنتا ہے, کھٹ کھٹاہٹ چپل کی آواز کو سنتا ہے, اتنا جلدی اسے اٹھا کے بٹھا دیتے ہیں. پوچھتے ہیں من ربک, ما دینک, من نبیک, تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے, تیرا نبی کون ہے, یا تو کیا کہتا ہے, الذی بعث فیکم, رسول کو جو بھیجا گیا جس کا امتی تو بن کے آیا, اس رسول کے بارے میں تو کیا جانتا ہے؟ وہ بندہ کہتا ہے ربی اللہ, اللہ میرا رب ہے. بندہ کہتا ہے دینی الاسلام, دین میرا اسلام ہے. یہ کون شخص ہے؟ نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. عمومی طور پر یہ تین سوالات ہی کا ذکر کر کے ہم کہتے ہیں کہ قبر کے تین سوال نہیں, ایک چوتھا سوال بھی ہے جو بخاری کی دوسری روایتوں میں آیا ہے. وہاں پوچھتے ہیں کہ ما فما ادرکتا, بھائی یہ جانا تو کیسے؟ تو معلوم ہو گیا کہ تمہیں سوالات کا جواب وہاں پر ویسے ہی نہیں آ جائے گا جیسے یہاں رٹ رٹ کے کیا ہے کاپی کر کے ایگزام لکھ لیتے ہو, وہاں عمل سے ہی آئے گا, قرآن پڑھنے سے ہی وہاں جواب آئے گا. کیوں؟ فرشتہ چارواں سوال پوچھے گا فما ادرکتا, کیسے معلوم تجھ کو. وہ بندہ کہے گا قرأت کتاب اللہ وآمنت وصدقت به. یہ تین باتیں نوٹ کر لو میرے بھائیو, ذرا اپنا جائزہ لے لو. اللہ کی کتاب میں نے پڑھا, اس پر ایمان لایا, اس کو پورے دل کے ساتھ تصدیق کیا, تو یہ جواب ہے اس بندے کا جس کا جواب آیا. اب ہاتھ رکھ کے نوٹ کرو, ان تینوں میں سے کچھ ہے تمہارے پاس بھی؟ کتنے بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے قرآن کو کبھی چھوا, کبھی پڑھا, جن کی عمریں 40 ہیں, 50 ہیں, 60 ہیں, کبھی تجوید و مخارج کے ساتھ ایک آیت تلاوت کرنا آتا ہے تمہیں, کبھی تم نے قرآن پڑھا؟ تو کیا کہو گے فرشتے جب پوچھیں گے تجھے کیسے معلوم؟ تم کہو گے میں قرأت کتاب اللہ؟ جھوٹ بولو گے منکر نکیر کے سامنے, یا بولیں گے تو چھوٹ جائیں گے؟ کیا یہ گورنمنٹ کی کوئی آفس ہے جہاں پر تکڑ بکڑ کے کام کر کے کچھ لے سکتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کو نہیں معلوم ہے؟ وہاں تم کیا جواب دو گے جس نے قرآن پڑھا ہی نہیں, ہمیشہ تابدانوں میں رکھا ہوا تھا, ہمیشہ تارے کے غلاف میں کیا ہے لپٹ کے اوپر رکھ دیتا تھا, میت کے واسطے اٹھاتا, نہیں تو یہ میت اندر داخل ہوتا نا تب اٹھاتا, درمیان میں کبھی اٹھاتا نہیں قرآن کو. ایک گھر کو گیا تو پہلے قرآن کو لے کو جاؤ, اس کے بعد پھر کب
مر گا تو جاگو مسجد میں قرآن دے ڈالو اس کے نام سے, پھر پڑھنا بولے تبھی کرائے کو لے لگا تھا, تمہیں پڑھ ڈالو مولوی صاحب میں پیسہ دے ڈالتا ہوں. میری زہر چھوٹ گئی, سفر میں تھا, تھکان بھی بہت, میں بولا کو تم نہ بولتے ہیں, لو بھائی 50 روپے, ذرا جاگو زہر کی نماز پڑھ لے گا جاؤ میرے واسطے. تمہیں کیا بولیں, کیا مولوی صاحب دل نہیں کرتے ہیں کیا, کیسا میں پڑھوں, تمہیں پڑھنا ہو. عبادت وہ ادا کیا تو عبادت ہے, جیسے قرآن کا ثواب تو پڑھا تو تجھے عبادت ہے. وہ کرائے کے چٹو جو آ کے پڑھتے ہیں اس کا ثواب کیسے ان کو ملے گا, انہیں پڑھتا تو بھی کیا, یلمن تلمن خالی صفحے پلٹاتا رہتا, آدھے گھنٹے میں 10 پارے اس کے ختم. نہیں تو بعض لوگوں تو کیا بولتے, پہلے پڑھ کو کیا گھاٹی دل کو رکھتے گئے, انہوں خالی کھول کو چھوڑتے گئے, کتنے قرآن ہونا تم نہ لو, اتنے قرآن ہاں لکھے ہوئے ہیں باقاعدہ یہ سب کتابیں, جاؤ جا کے پڑھو. میں نے اپنے آپ سے کوئی بات نہیں کہی, اس طرح کے ضعیف الاعتقادی کی باتیں باقاعدہ لکھی ہوئی موجود ہیں جس کی وجہ سے امت بگڑی. تو یاد رکھو ہم کبھی نہیں پڑھتے تو وہاں کیا جواب دو گے تم, آمنت بھی وصدقت بھی, کہاں ہے ایمان, کہاں ہے تصدیق, کہاں ہے عمل. تو اللہ کے رسول کہتے ہیں تو پھر اس کے بعد اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھولا جاتا اور بتایا جاتا کہ دیکھ تو اگر سوال کا جواب نہ دیا ہوتا تو اصل میں تیرا ٹھکانہ یہ تھا, پھر وہ بند کر دیا جاتا اور جنت کا دروازہ کھولا جاتا. کہا جاتا کہ تیرے عمل کی وجہ سے آج تیرا ٹھکانہ یہ ہے, اب تجھے جنت کی ہوائیں آئیں گی, جس طرح دلہن رات کی پہلی رات کی دلہن کی طرح سج سور کے سوتی ہے اسی طرح تو بھی دلہا کی طرح اوپر سو جا, اب تجھے پھر کوئی آرام کے ساتھ اٹھایا جائے گا تو حشر کے میدان میں اٹھایا جائے گا. ابھی وہ سونے نہیں پاتا, ابھی وہ اطمینان نعمتیں لینے نہیں پاتا, ایک خوبصورت ترین شخص اس کی قبر میں داخل ہوتا جس سے کیا ہے بہترین خوشبوئیں پھوٹ رہی ہوتی ہیں, کہتا کہ آ کے مبارک ہو مبارک ہو, تو وہ بندہ کہتا کہ مبارک ہو مبارک ہو, تمہیں بھی, تم کون ہو آج اس تنہائی میں ساتھ دینے کے لیے مجھے آ گئے ہو, پہلے ہی میں خوش تھا. کہتا کہ میں تیرا عمل ہوں جو تو کیا کرتا تھا. ہاں عمل ساتھ آنے والا ہے, بیوی بچے نہیں, مالداری نہیں, خاندان نہیں, دوست احباب نہیں, ایک عمل تو اعمال نامے میں نہیں بلکہ تمہارے ہی ساتھ آنے والا ہے. یہ بڑی اہم بات کہہ رہا ہوں مسلمانوں, یاد رکھو ایک عمل وہ ہے جو اعمال نامے میں نہیں بلکہ تمہارے ہی ساتھ آگا, وہ واحد عمل ہے داڑھی. اس کو مڑا کے جب مر کے جاؤ گے فرشتے دیکھتے ہی پہچان لیں گے, آیا رے دبانا سے, ہاں کم از کم وہ تو رکھ لو, نبی کا چہرہ تو بنا لو, کچھ ترس آ جائے. جو ہر روز کہیں گٹر کی نالیوں میں نبی کی سنت کو بہاتے ہیں کہ اللہ کے رسول چھوڑ دیں گے, اپنی زندگی میں کٹا ہوا یہ شیونگ کیا ہوا چہرہ اللہ کے رسول دیکھنا بھی نہیں چاہا جب یہ لوگ آئے, منہ پھیر لیا اللہ کے رسول نے. جب کسرا کے کیا ہیں سپاہی جب آئے تھے وہ شیونگ کیے ہوئے تھے, اللہ کے رسول نے کیا صورت بنا رکھی ہے تم نے بدبختو, کہا کہ میرے بادشاہ کا یہ حکم ہے. اللہ کے رسول نے کہا اللہ کی قسم کھاتا ہوں میرے بادشاہ کا یہ حکم ہے کہ اس کو رکھو. انہوں کیا ہے جا کو ایک نمبر کی بلیٹ ڈال لگا تھا, داڑھی بھی بولنا نہیں شیونگ بھی بولنا نہیں, کیا کیا چاپلوس ہیں, دیکھو داڑھی رہ گئی سیدھا رکھ, کوئی چاند کی داڑھی, کوئی سورج کی داڑھی, پورا مغل اعظم کی داڑھی, پورا شیونگ, ادھر شیونگ, نیچے شیونگ, اوپر شیونگ, برابر ایک کیا ہے چاند کے سر کا رکھ لیتا. تیری مرضی کی داڑھی یا اللہ کے رسول کی سنت ہے داڑھی, رکھے تو سیدھا رکھ, مذاق نہ بنا. لیکن یہ ایک عمل وہ ہے جو ساتھ آنے والا ہے, یاد رکھیے کہیں نہیں جاتا تمہارے ساتھ آتا. تو یہ تو نیک بندے کا حل ہوا, برے بندے کا عمل. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جب برا ہوتا تو سب سے پہلے موت کا وقت آتا تو یاد رکھو ایسے سیاہ شکل کے بھیانک ناک اور ایسی بدبو والے وہاں کے کیا ہے فرشتے آ کے بیٹھتے ہیں کہ وہاں سے اس کی گھبراہٹ شروع ہو جاتی, بھاگنے کا کیا ہے وہ انتظام کرنا شروع کرتا, بھاگے گا کہاں بھائے گا بھائی. اب جب عین وقت آتا تو ملک الموت بھی اسی انداز کے آتے ہیں, سیاہ اور کیا خطرناک ترین, اور اس کی روح ایسے نکالی جاتی جیسے خاردار جھاڑیوں کے اوپر تم کیا کرو چادر ڈال کے کھینچو تو جس طرح تار تار ہو کے نکلے گی اسی طرح اس کے بدن سے اس کی روح تار تار رگے کٹ کٹ کے نکلتی ہے. اللہ اکبر, تصور کرو میرے بھائیو, آپ کو کبھی نہیں ہوا ہے موقع تو کبھی کسی جھاڑ اور وہ بھی کانٹے دار درخت ہو وہاں جاؤ اپنی جو چادر ہے کبھی ڈالو اور کھینچ کے دیکھو کس طرح پرزے پرزے ہو کے آتی ہے.
ویسے ہی کافر و مشرک اور گنہگار کی روحیں نکلتی ہیں مسلمانوں، کھٹ کھٹ کے نکلتی ہیں، جس کے درد سے اس کے آنکھیں پٹی کی پٹی رہ جاتی ہیں۔ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا بعض چہروں پہ جب روح نکلتی ہے تو جس کے دیکھنے کی بھی سکت نہیں ہوتی، اتنا سخت ہو جاتا ہے اس کا، بعضوں کی چہریں نورانیت بھری ہوتی ہے۔ تو یاد رکھیے، جب یہ کیفیت گنہگاروں کو ہوتی ہے تو اللہ کہتا ہے کہ ظالمی انفسہم فالقوا السلم ما کنا نعمل من سو، جب فرشتہ قبض کرنے کے لیے آتا ہے تو یہ بھاگتے ہیں اندر ہی اندر جسم کے اندر روح، تاکہ پکڑ نہ لے، کیونکہ یہ جو برا عمل کیے اس وجہ سے جانتے ہیں، لیکن فرشتے چھوڑ دیں گے نہیں، ڈوب کے نکالتے ہیں، جسے اللہ نازعات میں کہتا ہے والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا۔ یہ پورے کے پورے فرشتوں کے اعمال ہیں، جس میں نازع، نازع کا مطلب کھینچنا ہے، نازعات غرقا، ان فرشتوں کی قسم جو ڈوب کے نکالتے ہیں، یعنی جسم کے اندر گھس کے اندر سے نکالتے ہیں، والناشطات نشطا، جو گرہ کو کھول دیتے ہیں۔ یہ مومنوں کی روحیں ہیں جو زرہ کو، کس طرح گھاٹی کو کھولنے سے آزاد ہوتی، اس طرح صرف گھاٹی کھولتے ہیں تو آزاد ہو جاتے ہیں، لیکن جو جہنمیوں کی روح ہیں ان میں کیا ہے، فرشتے اندر ڈوب کے نکالتے ہیں۔ تو اللہ نے اسی کا سورہ رکھا نازعات۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر کیا ہوتا ہے، پھر اس کو جہنم کا لباس اور بدبو اس کے ایسے اٹھ رہی ہوتی ہے جیسے گلے سڑے مردے کے اندر سے اٹھتی ہے، اور اس جہنم کے لباس میں اس کی روح کو لپیٹا جاتا ہے، پلک جھپکنے کے اندر کے مرحلے میں وہ آسمان تک پہنچ جاتی ہے، لیکن وہاں دروازہ بند۔ پھر اللہ کے رسول نے سورہ اعراف کی آیت پڑھی، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنہ حتى يلج الجمل في سم الخياط، اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، اس کے لیے جنت کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں سے نکل نہ جائے۔ کیوں؟ کبھی ہوگا ہی نہیں، سوئی کے ناکے میں سے اونٹ کبھی تبھی نکلیں گا نہیں نکلیں گا، تو یہ محاورہ ہے عربی کا کہ یہ کبھی ممکن ہی نہیں ہے کہ اس کے لیے دروازے کھولے جائے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا کون آیا ہے، جواب دیا جائے گا اس کا سب سے بدترین نام جو دنیا کا تھا اور سب سے بدترین نام اس کے باپ کا تھا، وہ لے کے کہا جائے گا فلاں ابن فلاں کی روح آئی ہے، اللہ بولے گا اٹھا کے پھینکو۔ پھر اللہ کے رسول نے کہا کہ ومن یشرک باللہ، سورہ حج کی آیت، ومن یشرک باللہ فکأنما خر من السماء فتخطفه الطیر او تهوی به الریح فی مکان سحیق، اس کو اٹھا کے پھینک دیا جائے گا اور وہ کوئی دور دراز کوئی مکان میں جا کے پڑے، اس سے کوئی سروکار نہیں، یہاں تک کہ اس وقت ہوگا جہاں یہاں لوگ دفن کیے ہوں گے۔ اب کیا ہوگا جی، منکر نکیر آ گئے، اٹھا کے بٹھلائیں، بیٹھ، امتحان شروع۔ اللہ کی رحمت دیکھیے میرے مسلمانوں، کتنی نرم اسکول ہو، کتنی ہی کیا ہے آزادی کی یونیورسٹی ہو، ایگزامینیشن کا پیپر کبھی کوئی آؤٹ نہیں کرتا اور اس کے بعد ایگزام نہیں رکھتا، ہے نا بات، کتنی آزادی کی یونیورسٹی کیوں نہ ہو، ایگزامینیشن پیپر تو کبھی آؤٹ نہیں کرتا، اور آؤٹ ہو گیا تو ایگزامینیشن کا پیپر ہی بدلا دیتا۔ اللہ کی رحمانیت دیکھو، اللہ نے ایگزامینیشن کا پیپر پہلے ہی آؤٹ کر دیا کہ تیاری کر کے آ جاؤ، وہ بھی صرف تین سوال ہوں گے، لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ نہیں ہوتا۔ کس طرح کی بغاوت ہے، دیکھو دیدہ دلیری دیکھو۔ اس لیے اللہ کہتا ہے فما اصبرهم علی النار، کتنی دیدہ دلیری ہے تمہیں آگ میں جانے کی، پیپر آؤٹ ہے، پڑھ لو۔ بولے تو ہم بولتے کہ نہیں ہوتا مولوی صاحب، میں بہت بزی ہوں، جی قرآن پڑھنے آؤ جی۔ نہیں مولوی صاحب بہت بزی ہوں، معلوم نہیں، میں بہت بزی ہوں۔ کیا ہو، چائے کی دکان میں کھڑے ہو، ایک گھنٹہ یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں، تلٹا، ایک کیا ہے ہاتھ میں سگریٹ، ایک ہاتھ میں کیا ہے موبائل میں ہارٹ ٹچنگ، اس کے بعد کیا ہے گالیاں، ہاں بول رہے، کیا رہے بولتا ہے، یہ کیا ہے، اس میں آدھا ایک گھنٹہ گزر جاتا اس کا، پھر ہمیں بلاؤ مولوی صاحب بلاؤ۔ اگر کسی کو واقعتاً اس کی اہمیت ہو تو یاد رکھو مسلمانوں، بیٹھے ہوئے افراد جو یہاں کے کیا ہے مولوی صاحب ہیں، جو یہاں کے امام ہیں، جو قرآن پڑھنے والے ہیں، ان سے ہاتھ جوڑ کے کہیں گے کہ اللہ کے لیے مجھے قرآن پڑھا دو، اتنی اہمیت تمہارے دلوں میں آ جائے گی۔ آج ہم کوسس رکھ کے بلاتے ہیں، کیونکہ مجھے بہت اچھا تجربہ ہے، تقریباً 12 سال سے میں نے کوسس رکھا قرآن کی تلاوت میں، لیکن مردوں کی ایک بیچ سکسس نہیں ہوئی۔ ہاں اللہ رحم کرے عورتوں پر، عورتوں کی کئی بیچیں سکسس ہوئی۔ یہ آج کا مرد ہے نا بڑا آزاد ہے، کبھی انڈر میں نہیں آتا۔ تو یاد رکھیے ہم مردوں کے لیے بہت سی نصیحت۔ تو غرض کے میں بیان کر رہا تھا، اٹھا کے بٹھائیں گے، وہی سوالات، من ربک ما دینک،
ما هذا الرجل الذي بعث فيكم, اس شخص کے بارے میں تیرا کیا خیال, تو تیرے درمیان بھیجا گیا تھا رسول بنا کے, وہ کیا بولے گا, ہاہن ہاہن ہائے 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 میں نہیں جانتا, ہائے مجھے معلوم ہی نہیں ہے. اور دوسرا جواب کیا آئے گا معلوم, وہ بولے گا اقول الناس ما یقول, بھائی مجھے معلوم نہیں, بھائی لوگ آگے بولتے تھے وہ میں بول لیتا تھا. بابا کیا بولا, درگاہ کو جو بولا وہ درگاہ کو جا لیتا, مجھے کیا معلوم نہیں جانا بول کو, میں پڑھا تو نا. بابا کیا بول گیا, میں دادا یہی جواب منافق اور کافر کا ہوگا, وہ کہے گا اقول الناس ما یقول, میں وہی کہتا رہا جو لوگ کہتے رہے. اچھا اب اس کے بعد کیا ہوگا دیکھیے, فرشتے دو باتیں کہیں گے جس کو مارنے سے پہلے کہیں گے اس کو. حدیث میں آتا ہے فرشتے کہیں گے لا درائت ولا تلائت, نہ تو نے سمجھ کے قرآن پڑھا نہ اس کی تلاوت کی. ہاں لا درائت جاننا ادرکا سے, لا درائت ولا تلائت تلا یتلو سے تلاوت, دو الفاظ فرشتے کہیں گے بدبخت, نہ تو نے جانا علم حاصل کیا نہ تو نے قرآن پڑھا. پھر اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ایک اندھا بہرا گونگا فرشتہ اس کے اوپر مقرر کیا جائے گا جس کے پاس ہتھوڑی ہوگی, اگر وہ پہاڑ پہ مار دے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے, وہ قیامت تک اس کو مارتا رہے گا, ایک مار میں 70 گز اندر زمین میں جائے گا, پھر اوپر آئے گا تو پھر مارا جائے گا, یہی قیامت تک اس کے ساتھ ہوتا رہے گا. راضی ہو؟ یہاں سے اس کا عذاب عالم برزخ شروع ہوا ہے. بڑی معذرت کے ساتھ کہتا ہوں میرے عنوان کا عالم حشر میں بیان نہیں کر سکتا, وقت بھی نہیں ہے. انشاءاللہ پھر کبھی اللہ موقع دے تو میں انشاءاللہ وہ عنوان پورا کروں گا. اجازت دینے والوں سے شکریہ. وما علینا الا البلاغ, دعا یہی ہے کہ پھر ملیں گے, زندگی باقی تو بات باقی. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو خوش و خرم رکھے. ھذا وبالله التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.